السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراما سٹینل میں خوش آمدید. ڈراما سیریل دلہن کی اپ کمنگ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے میکال نے عمل کی زندگی کو برباد کر کے رکھ دیا. عمل جو کہ شادی کے بعد خوبصورت زندگی کے ابتدا کے خواب دیکھ رہی تھی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا دوستو. عمل کی زندگی مکمل طور پر برباد ہو گئی. اب میکال نے دوسری شادی کر لی ہے اور اس دوسری بیوی کو یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ عمل سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن آپ دیکھنے والے ہیں کہ اس کو بھی بہت جلد علم ہو جائے گا کہ میکال کی پہلی بیوی عمل ہے. لیکن ایک جانب عمل کے مشکلات میں تو اضافہ ہوتا جا رہا ہے، لیکن شامیر باز نہیں آ رہا. وہ عمل کی زندگی میں تباہی کے لیے ہر وقت تیار کھڑا ہوتا ہے اور چاہتا ہے کہ عمل اس کے اشاروں پر ناچے، لیکن ایسا بھی کچھ نہیں ہونے والا. عمل کبھی بھی شامیر کی بات نہیں مانے گی، لیکن اگر وہ بات نہیں مانے گی تو کسی نہ کسی طریقے سے شامیر اس کی زندگی برباد کر دے گا، اس کی عزت اچھالے گا دوستو. اس لیے عمل بھی شامیر کی باتوں میں آ جائیں گی کیونکہ وہ مجبور ہوں گی اور مجبوری کے تحت اس کے باتوں میں آنا ہی پڑ جائے گا. دوستو آپ بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگی، کمنٹ باکس اپنی رائے دیجئے گا. ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کیجئے گا، چینل کو بھی سبسکرائب کریں. شکریہ.